इंशाल्लाह थोड़ा पीछे से स्टार्ट करते हैं. BNU से पढ़ी हुई हैं. हाउ वाज द एक्सपीरियंस ऑफ अब्बा ने जाने कैसे दिया जब वो चाहते भी नहीं थे कि आप इस फील्ड में जाएं, लेकिन एक मीडिया स्कूल में जाने दिया आपको जो प्रॉपर, इट्स नॉट लाइक कि कॉलेजेस में एक वो तो है ही यू नो उसका स्पेशलाइजेशन उसकी मीडिया की है, डिफरेंट फील्ड्स ऑफ मीडिया. तो कन्विंस कैसे किया था उस वक्त? उनको नहीं लगा था यार ये कुछ आगे जाके गड़बड़ हो सकती है? एक्चुअली मेरे भाई भाभी ने मेरा बहुत साथ दिया था उस वक्त, और अम्मा ने भी साथ दिया था, पर वो थोड़ा डरती थी कि ये कैसे जाएगी, ये क्या होगा. बट मेरी भाभी ने मेरा साथ दिया और उसने समझाया घर में सबको कि सुने आप लोग को क्या हो गया है, इट्स ओके. एंड आई थिंक देन माय फैमिली, पहले तो भाई को समझाया जो सबसे बड़ा वाला भाई है उसको, पहले अपने शौहर को समझाया, वो समझाया कि अच्छा सही कह रही है. तो उसके बाद बाबा को समझाया, फिर आहिस्ता आहिस्ता बाबा गए, विज़िट किया, उन्हें समझ आ गई. उनका प्रॉब्लम ये नहीं था कि ये BNU में किसी फिल्म स्कूल में जा रही है, बट आई थिंक उनका प्रॉब्लम यही था कि वो चाहते थे मैं लॉ करूं, और मैं लॉ कर भी रही थी उस वक्त A लेवल्स में, बट मैं उसके बाद क्रिमिनल लॉ पढ़ना चाहती थी. और बाबा वाज लाइक कि क्रिमिनल लॉ में आपको मतलब कोर्ट में आप जाओगे, आपको पता है क्या होता है. एंड ऑफ कोर्स राइटली सो बाबा की जो भी बातें थी वो उस वक्त अहम थी. और ऑब्वियसली बिकॉज मैं बिल्कुल आई डोंट इवन मूव विदाउट अम्मा बाबा अम्मा बाबा. तो जब अम्मा अभी तक लाइक आई हैव टू वेक अप एवरी डे, जी अम्मा अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है, अम्मा ये हो रहा है आज का शेड्यूल है, जी बाबा अस्सलाम वालेकुम अब ये हो गया वो हो गया. उसके बगैर आई डोंट थिंक, उसके बगैर आई कांट, मैं अपना दिन नहीं शुरू कर सकती. सो आप सबसे छोटी हैं सबसे बड़ी हैं? मेरे से एक छोटा भाई है, बीच में है आप? बीच में हूँ, मेरे से 2 बड़े भाई, बट मैं अकेली बेटी हूँ, इसीलिए लाडली हैं. बहुत पैम्पर्ड हो रही हूँ. और ऊपर से फिर आगे से जहाँ यू नो अपने ससुराल में भी मेरे सास ससुर जो है वो हर चीज़ पे हाँ ज़ारा, तो वहाँ पे भी एक ज़रा प्यार और लाड, यू नो माय भाभीज एंड एवरीबडी सब बहुत प्यार करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह. सो इट्स जस्ट लाइक उस वक्त बाबा की बात सुनना बहुत इम्पोर्टेंट था. बट चली गई BNU में, पढ़ाई भी कर ली. बट आपने जो पढ़ा है, हम लोग अक्सर कहते हैं कि एक्टर्स को पढ़ के आना चाहिए या उनके पास कोई क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कुछ ना कुछ बैकग्राउंड, लेकिन स्कूल कॉलेजेस तो हैं नहीं इतने फॉर दिस फील्ड. आपको लगता है कि जो आपने सारा पढ़ा और जो किया वो जब फील्ड में आई तो वो फ़ायदा मंद हुआ, या आपको लगता है कि नहीं फील्ड पे आके जब आप ऑन जॉब काम करते तो वो लर्निंग अलग है? आई थिंक एकेडमिकली कोई भी चीज़ आई थिंक आप सिर्फ अपने नॉलेज में ला सकते हैं, बट जो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है वो इज़ इंटायरली डिफरेंट. एक्टर बनने के लिए या सिनेमाटोग्राफर बनने के लिए, DOP बनने के लिए या फिर डायरेक्टर बनने के लिए आपको किसी फिल्म स्कूल की ज़रूरत नहीं है. हाँ, आपका ये पॉइंट ऑफ व्यू है? या मुझे लगता है आपको टेक्निकलिटीज़ पता चल जाएंगी मैक्सिमम, बट जो आप हैंड्स ऑन सीखेंगे, जो आप सेट पे सीखेंगे, और आर्ट के बारे में तो मुझे ऐसा लगता है कि वो या होता है या नहीं होता. वो ऐसा नहीं होता कि मैंने सीखा है, आप सीख नहीं सकते अगर आपके अंदर वो रिदम नहीं है, वो टोन नहीं है, वो इमोशन नहीं है, वो एम्पैथी नहीं है, आपको पता ही नहीं है हंसी खुशी को फील कैसे करना है, तो आप वो नहीं कर सकते. बट बहुत सारे इंट्रोवर्ट्स हैं जो बहुत ज़बरदस्त एक्टर्स हैं, बट इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट होने से फ़र्क नहीं पड़ता. आई थिंक कि आपके अंदर एक चीज़ है जो अल्लाह मियाँ की तरफ से होती है या नहीं होती, आप सीख नहीं सकते. आई थिंक बट कहीं ना कहीं तो फ़ायदा हुआ होगा जो आपने सब पढ़ा. टेक्निकलिटीज़ का पता था, वर्ड प्ले का पता था, स्क्रिप्ट राइटिंग का एक तरीका आ जाता है कि यू नो ये सेक्शन A है, B है, इसका मिडिल एंडिंग, क्लाइमेक्स, एंटी क्लाइमेक्स, प्रोटैगनिस्ट, एंटागनिस्ट, ये वर्ड्स आ जाते हैं आपको. बट फिर जब आप लिखने जाते हैं तो आपको पता चलता है कि नहीं, अच्छा पूरी दुनिया में एक चीज़ यूनिवर्सल है और उसको कहते हैं इमोशंस. ठीक है, वो हंसी के हों, वो खुशी के हों, वो कुछ भी हो, वो इमोशंस है. आपने ऑडियंस का इमोशन कैच कर लिया है तो आप फिल्म मेकर हैं. ठीक है. अब वो पढ़ के आने से आपका इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा. व्हाट इफ़ आपको कहानियाँ सुनाने का शौक़ है और आपने पढ़ाई नहीं की हुई, लेकिन आप कहानी ऐसे सुनाते हैं, जो हमारी दादियाँ नानियाँ कहानियाँ सुनाती थी, वो फिल्म मेकर्स तो नहीं थी, बट कहानियाँ आई नो, उनकी कहानियाँ सुन के शेर आया चूहों का खाया, मैं पूरा इमेजिन करती थी. मेरी नानी मुझे कहानियाँ सुनाती थी
کہ وہ اس نے پتہ نہیں وہ تھا کہ چوچو چوچو آیا اور اس نے کہا کہ اندر کون ہے. وہ اس کی کہانی تھی 3 چوزے تھے, ان کو باہر ایک شیر کھانے آ گیا, بٹ ہم ہمیشہ شیر سے ڈر گئے تھے کہ یہ تو کھا جائے گا ہمیں, کیونکہ وہ انہوں نے ایک اسکیچ اس کا پورا ایک لینڈسکیپ ایسا بنا تھا کہ ایک بڑے پہاڑوں والی جگہ پر ایک چھوٹا سا گھر ہے, ان کی ماں رات کو چلی جاتی تھی, اینڈ دین یو نو ان کا سنانے کا طریقہ. تو آئی تھنک یہ بس ایک طریقہ ہے جو آپ کے اندر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. ویسے آپ صحیح کہہ رہی ہیں, ہماری نانیاں دادیاں جو ہوتی تھیں وہ واقعی اسٹوری ٹیلرز ہوتی تھیں, آواز میں اتار چڑھاؤ آتا تھا اور ایموشنز آتے تھے کہ وہ آیا اور پھر اس نے کہا نہیں مجھے نہیں جانا, پھر اس نے کہا اب تو میں تمہیں کھاؤں گا. سو آل آف دیٹ, مطلب میں نے تو اپنے گھر میں دیکھا ہے کہ اماں, سو میری اماں چوہا بن جاتی تھی, وہ چادر پکڑتی تھی اور وہ اس کے پورا وہ انیکٹ کر کے دکھاتی تھی. ہاں, کیونکہ جب ہم ہوم ورک نہیں کرتے تھے تو میرا بھائی احمد اور میں اور اماں بن جاتی تھی چوہا, اور وہ زمین پہ گھومتی تھی اور ہم بیڈ پہ چیخے مارے. وہ چوہے کی آواز میں کہتی تھی کہ میں اب تم لوگ کو کھا جاؤں گا کیونکہ تم لوگوں نے ہوم ورک نہیں کیا, اور ہم بھاگ رہے ہیں کہ ہم. اینڈ دین شی یوز ٹو ایٹ اے پوائنٹ ان ٹائم جب چوہے سے بھی ہم نے کہا چادر میں گھوم رہی ہے, کوئی چوہا نہیں ہے, یہ اماں ہے. سو اس کے بعد انہوں نے کہا اچھا اب ان کو میں کس طرح ڈراؤں, تو ایک دم سے بیٹھے بیٹھے ایک دن ہنسنے لگ گئی. میں اور احمد دیکھ رہے تھے نا کہ اماں کو کیا ہو گیا ہے, تو ہنسنے لگ گئی. تو ایک دم سے انہوں نے کہا تم لوگ کو کیا لگتا ہے کہ تم لوگ کی ماں جو ہے وہ اس وقت یہاں پہ, میں اسے لے کے جا چکی ہوں. اوہ گاڈ دیٹس اسکیری. اب تم لوگ ہوم ورک کرو گے تبھی تمہاری ماں واپس آئے گی. اور میں اور میرا بھائی تھے کہ ہماری اماں پوزیس ہو چکی ہے. تو انہوں نے کہا تم لوگ سمجھ سکتے ہو کہ تم لوگ کی ماں جو ہے اب کہیں اور ہے, اب وہ واپس نہیں آئے گی. اور خبردار اگر تم لوگوں نے اپنے بابا کو بتایا کہ میں تمہاری ماں کے اندر آ چکی ہوں. اور ہم رات کو بابا شام کو آفس سے گھر, اور ہم دونوں بہن بھائی بیٹھے کہ ہم کیا بتائیں کہ یہ آپ کی بیوی نہیں ہے, یہ ایک عورت ہے جو ہماری ماں میں آ چکی ہے. اور احمد اور میں پریشان. بٹ آل آف دس آئی ہیو لرنڈ فرام مائی ہاؤس. ہمارے گھر میں مفتی صاحب, ہمارے گھر میں منو انکل, زرینہ آنٹی, ایمی منوالا, اور اتنے بڑے بڑے لوگ ہر وقت آ کے بیٹھے رہتے تھے, اور ہم ان کے ساتھ ٹافیاں, لالی پاپ یہ کھا. اور جب میرے نانا فوت ہوئے تو مجھے پتہ چلا کہ یہ لوگ یہ لوگ تھے اور بڑے ابا یہ تھے. اور میرے بابا یوز ٹو سٹ ود بڑے ابا, سو بڑے ابا اینڈ بڑی امی اسٹیڈ ود اس آل آر لائف. تو ہمارے گھر میں ہمیشہ نانا نانی رہے ہیں. تو بابا اور بڑے ابا مائی نانا بیٹھ کے بات کرتے تھے نوری سالوں کے بارے میں, کہ ایک نوری سال کتنا ہوتا ہے, قیامت کے بارے میں کیا کہا ہے کب آئے گی, ملکی وے کیا ہے, اور اسٹرالوجی اور اسٹرانومی کا کیا تعلق ہے اسلام سے. سو اتنی انٹلیکچوئل ڈسکشن ہوتی تھی اس وقت, تو سمجھ نہیں آتی تھی باتیں کیا کریں, بٹ کیونکہ وہ کانوں میں باتیں گھستی رہتی تھی تو بعد میں ریفرنسز جب ملتے تھے زندگی میں چیزوں کے تو سمجھ آتا تھا کہ ہر چیز آئی تھنک اسکولز کالجز میں ہاں آپ نالج حاصل کر سکتے ہو, بٹ اصل گرومنگ آپ کی گھر سے ہوتی ہے. صحیح کہہ رہی ہیں. سو وہ کیونکہ انوائرمنٹ وہ تھا تو بابا کو بھی سمجھ آ گیا تھا کہ میں اس کو کتنا ہی روک لوں گا, اس نے جانا تو وہاں ہی ہے. ابھی میرا جو چھوٹا بھائی ہے اس کو بھی بابا بیچارے کبھی اس کے بال کٹوائیں کہ نہیں بیٹا چھوٹے بال, وہ لمبے بال. سنگر ہے نا, وہ سنگر ہے. کبھی بابا اس کی نہیں شیو بنائے, وہ پھر لمبی کر لے. بابا اس طرح ہوتے ہیں نا, یہ راتوں کو کون سا کام ہوتا ہے بیٹا, یہ راتوں کو. میں نے کہا بابا راتوں کو ہی ہمیں سمجھ. بابا نے کہا یہ آپ کیا مجھے ایکسپلین کر رہی ہیں کہ آپ کو راتوں کو ہی بات سمجھ آتی ہے, اور آپ کے بھائی کو کیا راتوں کو ہی وحی نازل ہوتی ہے. میں کہا بابا رات کام ہوتی ہے ہمیں, یو نو. میں نے کہا کیا بتاؤں کہ آمد ہوتی ہے, وہ لکھتا ہے. بابا تو تھے نا ایک سیدھے سادھے ڈفرنٹ فوجی آدمی. انہوں نے کہا یہ کیا آمد, what are you guys talking about? But I think he's completely come to terms. And I think ان کی اپنے لیے بھی بڑا چیلنج ہے to step out of his own environment and اپنی اس سے نکل کے آپ لوگوں کی سب چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا. کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے کہ بابا, so there is a reason that ہم ایسے ہیں. بابا میں یہ سب ہے لیکن وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. اب تو انہوں نے کر لیا, انہیں پتا ہے. اب تو وہ مجھ سے ہی ٹاکس اباؤٹ میوزک ود می, ہی ٹاکس اباؤٹ بکس ود می, فلمس دیکھ کے مجھ سے بات کرتے ہیں فلانی. اچھا بادشاہ بیگم کا ہر ریویو ہر ہفتے کیا ہی فوشیا ریویو دے گا جو میرے بابا فون کر کے, اور پھر پہلے ایک میسج میں ریویو آتا ہے, بختیار نیڈس ٹو ڈو دس, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ بختیار سچویشن. اینڈ دین آئی ریڈ کہ اچھا انسٹاگرام پہ ریویو آیا ہوا ہے, پہلے تو میرے بابا کی طرف سے آتا. سو ہی ریئلی گیٹس
who I am, and he really understands. ان کو پتہ ہے کہ یہ انہی اور اماں کا مکسچر ہے نا, we're the best of them. So یہ ماں باپ میں ہوتی ہیں چیزیں, تو وہ بچوں میں جینیٹکلی آتی ہیں. But that's so cute and that's so nice کہ وہ ہر ہفتے نا بھیجتے ہیں پورا